کچھ امانتاً کچھ چیز رکھ کے ان کو قرض نہ دیں، بلا سود یا بلا بغیر کسی حجت کے ان کو قرض دیا جائے. اس کے لیے ہم نے ایک نیٹ ورکنگ سسٹم اسی کا سہارا لیا ہے اور اسی کے تحت یہ ہمارا سسٹم چل رہا ہے. فار ایگزامپل اب یہ میرا نام ہے، ٹھیک ہے، میں اس آرگنائزیشن کا اسٹارٹ کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے. اب انٹروڈکشن سسٹم ہے، نیٹ ورکنگ سسٹم کیا ہے. اب میرے ساتھ یہ سامنے ذہن بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ میرے جاننے والے، ان کو میں پرسنلی جانتا ہوں، ٹھیک ہے، ان پر مجھے اعتبار ہے، ان کو گھر بار جانتا ہوں کہ یار یہ کیسے ہیں، کہاں رہتے ہیں، کیا کرتے ہیں. سیکنڈ میرے ساتھ راہل بھائی ہیں، وہ ابھی اس ٹائم اویلیبل نہیں ہیں، پنڈی ایک دم ان کو کام پڑ گیا، تو وہ میں ان کو جانتا ہوں، ان کو میں نے ایڈ کیا، ٹھیک ہے. تھرڈ یہ سامنے جو ویڈیو بنا رہے ہیں وہ ہیں جناب حافظ وقار صاحب، ٹھیک ہے، ان کو میں پرسنلی جانتا ہوں. اب میرا یہ ٹرسٹ ہے تین لوگ، ٹھیک ہے. اب تین ٹرسٹ یہ ہے کہ فار ایگزامپل یہ میرے ممبر بھی ہیں، ہم لوگ منتھلی ڈونیشن اکٹھے کر کے ایک جگہ جمع کرتے ہیں. اب یہ کہتا ہے کہ یار میرے محلے میں ایک غریب جو ہے عورت ہے، یہ گھر ہے، یہ یتیم بچہ ہے، ٹھیک ہے، اس کے گھر کو اتنے قرض چاہیے اور وہ فار ایگزامپل 50,000 چاہیے، ٹھیک ہے، اور وہ واپس کرنے کے لائق ہے یا نہیں ہے یہ ساری ڈیٹیل بتائے گا. اگر وہ واپس کرنے کے لائق ہے تو ہم اس کو ایک مہلت تک قرآن کی آیت سورہ آل عمران کی آیت کے مطابق، کیونکہ ہم نے سارا سسٹم قرآنک رکھا ہوا ہے، اس میں اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ تم قرض دینے والوں کو مہلت دو، یہاں آسانی تک مہلت دو اس کی، اگر تم معاف کر دو تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے. تو ہم جب واپس لیتے ہیں تو اس کو اس چیز پر دیتے ہیں کہ کیا یہ واپس کر سکتا ہے کہ نہیں، یہ صاحب استطاعت ہے کہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کو ایک دیکھنا بی ایم ڈبلو جس نے رکھی ہے وہ بھی لگ جاتی ہے تو اس کو ایک بالکل قرض آ جاتا ہے. ہو سکتا ہے وہ اس ٹائم فائنینشلی بہت کمزور ہے، مسافر پر ہے، مسافر ایک بڑا تین امیر آدمی ہے، لیکن وہ سفر میں اس پر بھی زکات آتی ہے، ٹھیک ہے، اس پر بھی صدقہ آتا ہے. تو ہو سکتا ہے اس سسٹم سے چل رہا ہو، اس طرح دیکھیں گے جب اس کی سسٹم ٹھیک بہتر ہونے، خوشحالی آنا شروع ہو گئی اس کے گھر، تو ایسا ایسا ہمیں واپس تھوڑے تھوڑے کر کے بھی دے سکتا ہے یا موسٹ بھی 50,000 واپس کر سکتا ہے. اور اس کی یہ ذمہ داری ساری ذہن میں، ٹھیک ہے، یہ اس بندے کی ریفرنس ہے کیونکہ اس نے اس کو قرض دیا، وہ اس کو خود ڈیل کرے گا کیونکہ اس کو پرسنلی جانتا ہے وہ، ٹھیک ہے. یہ ایک سسٹم. پھر اب نیٹ ورکنگ یہ ہو گیا، ڈونیشن دینے